बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होपफुली ठीक ठाक होंगे। वेलकम टू इस्लामिक वर्ल्ड। आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 51 से 60 तक। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इस और जब वअदना हमने वादा किया मूसा अलैहिस्सलाम से अरबाईन लैलतन 40 रातों का, अरबाईना 40 लैलतन रातों का, सुम्मा फिर अत्तखज़्तुम तुमने बना लिया माबूद अल-इजला बछड़े को, मिन बादिही उसके बाद, व अंतुम और तुम ज़ालिमून सब जुल्म करने वाले थे। यहाँ पर वाक़या बयान किया जा रहा है कि जब बनी इसराइल ग़ुलामी की लानत से निजात हासिल करके आज़ादी की नेमत से सरफराज किए गए तो हुक्म इलाही का तकाजा था कि उन्हें एक किताब अता की जाए जिस पर अमल करके वो बेराह रवी से बचते रहें। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम को कोह तूर पर 40 रोज़ तक चिल्ला कशी का हुक्म दिया गया। मूसा अलैहिस्सलाम का गैर हाजिर होना था कि सामरी का दाव चल गया और उसके बहकाने से बनी इसराइल अपने रब को भूल कर एक बछड़े की पूजा करने लगे। इन आयात में अल्लाह ताला ने उस वाक़े की तरफ इशारा फरमाया है। सुम्मा फिर आफ़ौना हमने दरगुज़र कर दिया, आफ़ौ दरगुज़र ना हमने, फिर हमने दरगुज़र कर दिया अनकुम तुम सबको, मिन बाद ज़ालिका इसके बाद, यानी जो तुमने जुल्म किया अपनी जानों पर, बछड़े को माबूद बना लिया, तो फिर अल्लाह ताला ने दरगुज़र किया तुम्हें इसके बाद। यहाँ पर अल्लाह ताला इस आयत में इस तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि इतने एहसानात के बाद तुम पर लाजम था कि तुम अल्लाह ताला की इबादत करते, लेकिन तुमने अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराया। तो चाहिए तो ये था कि तुम पर तौबा का दरवाज़ा बंद कर दिया जाता और तुम्हें नीस्तो नाबूद कर दिया जाता, लेकिन हमने फिर भी अपनी रहमत का दरवाज़ा खुला रखा और तुम्हारी तौबा को शर्फ़ कबूलियत बख्शा। लअल्लकुम ताकि तुम तशकुरून तुम शुक्रगुजार बन जाओ। व इस और जब आतेना हमने दी मूसल किताबा मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, वल-फुरक़ाना और मुअज्ज़े, लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून तुम सब हिदायत पा लो। यहाँ पर किताब से मुराद तौरात और फुरक़ान से मुराद वो मुअज्ज़ात हैं जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता किए गए। व इस और जब क़ाला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिक़ौमिही अपनी कौम से, लिक़ौमिही अपनी कौम से, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, या कौमे ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुमने, ज़लमतुम जुल्म किया, अनफुसकुम अपनी जानों पर, बित्तिखाज़िकुमुल इजला कि तुमने माबूद बना लिया बछड़े को, फ़तूबू तो तुम सब रुजू करो, इला बारिकुम अपने परवरदिगार की तरफ, फ़क़्तुलू पस तुम सब कत्ल करो, अनफुसकुम अपनी जानों को, ज़ालिकुम यही, खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंद बारिकुम तुम्हारे रब के नज़दीक, फ़ताबा तो उसने रजू किया, अलैकुम तुम पर, इन्नहु बेशक वो हुवा तव्वाब वही तौबा कबूल करने वाला, अर्रहीम रहम फरमाने वाला है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर से वापस आए तो बछड़े के पुजारियों को अपनी हमाकत का एहसास हुआ तो तौबा करने लगे। तो अल्लाह ताला ने को तौबा कबूल करने की ये शर्त रखी कि जिन्होंने शिरक नहीं किया वो बछड़े के पुजारियों को कत्ल करें, यानी कि हर शख्स अपने रिश्तेदारों और दोस्तों जिन्होंने अल्लाह ताला के साथ शिरक ठहराया उनको कत्ल करें। कई लोगों ने हुक्म कत्ल की कि ये तावीलें की हैं और बाज़ ने लिखा है कि इससे मुराद रियाज़ात और मुजाहिदात हैं, यानी जो अपनी नफ्स खुशी का बायस बनते हैं। तो यहाँ पर इसकी मुख्तलिफ़ तावीलें दी गई हैं। व इस और जब कुल तुमने कहा, या मूसा ए मूसा, लन नुमिना हरगिज़ नहीं हम ईमान लाएंगे, लका तुम पर, हत्ता यहाँ तक के, नरल्लाह हम देख लें अल्लाह को, जहरतन ज़ाहिरन यानी ज़ाहिरी तौर पर अपनी आँखों से, फ़अख़ज़तकुम स्वाइक़तु फ़अख़ज़तकुम तो तुम्हें पकड़ लिया, स्वाइक़तु बिजली ने। यहाँ पर बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम आप पर उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे कि जब तक हम अल्लाह ताला को अपनी ज़ाहिरी आँख से नहीं देख लेते। तो इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनको लेकर कोहे तूर पर गए। वहाँ पर अल्लाह ताला ने अपने नूर की तजल्ली डाली तो जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर सके, तो यहाँ पर फरमाया गया तो तुम्हें पकड़ लिया, स्वाइका तो कड़क ने, व अंतुम और तुम, तंजुरून तुम सब देख रहे थे।
ثم پھر بعثناکم ہم نے تمہیں زندہ کیا من بعد موتکم تمہاری موت کے بعد لعلکم تاکہ تم تشکرون تم سب شکر گزار بن جاؤ۔ یہاں پر جب انہوں نے کوہ طور پر اللہ تعالیٰ کی تجلی دیکھی تو وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں زندہ کیا تمہاری موت کے بعد تاکہ تم سب شکر گزار بن جاؤ۔ وَظَلَّلْنَا اور ہم نے سایہ کیا علیکم الغمام تم پر بادلوں کا، وَأَنزَلْنَا اور ہم نے نازل کیا علیکم المن تم پر من، والسلویٰ اور سلویٰ، کلو تم سب کھاؤ من طیبات پاکیزہ چیزوں میں سے ما جو رزقناکم ہم نے تمہیں رزق دیا، وما اور نہیں ظلمونا ہم نے ظلم کیا، ولیکن اور لیکن کانو وہ سب تھے انفسہم اپنے آپ پر یظلمون ظلم کرتے۔ اس آیت میں بنی اسرائیل کی ہٹ درمی اور ان سے عفو درگزر کا ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کا جو اصل وطن تھا وہ شام تھا۔ یوسف علیہ السلام کے عہد میں جب یہ مصر چلے گئے تو عمالقہ نے شام پر قبضہ کر لیا۔ جب دوبارہ اپنے وطن لوٹے تو انہیں حکم ملا کہ عمالقہ سے جہاد کر کے اپنا وطن واپس لیں اور آزادی اور عزت کی زندگی گزاریں، لیکن انہوں نے جہاد کرنے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے 40 سال تک ان کو ریگستان کی خاک چھاننی پڑی۔ اس حالت میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی نوازشات ان پر کیں، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دھوپ سے بچانے کے لیے بادلوں کا سایہ دیا، پانی کے چشمے بہا دیے اور من و سلویٰ ان کی خوراک کے لیے مہیا کر دیا گیا۔ یہاں پر من و سلویٰ کیا ہے؟ من ایک قسم کی قدرتی شکر ہے اور سلویٰ سے مراد بٹیر۔ یہ وادی سینا کا خاص پرندہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بغیر محنت و مشقت کے ان کے لیے فراہم کی۔ وَإِذْ اور جب قُلْنَا ہم نے کہا ادخلوا تم سب داخل ہو جاؤ هَذِهِ الْقَرْيَةَ اس بستی میں، فَكُلُوا پھر تم سب کھاؤ منہا اس سے، حیث جہاں سے شئتم تم سب چاہو، رغداً کھلا یا آزادی سے، وَادْخُلُوا الْبَابَ اور تم داخل ہو جانا اس دروازے سے سجداً سجدہ کرتے ہوئے، وَقُولُوا اور تم سب کہو حِطَّةٌ بخش دے، نغفر لکم ہم معاف کر دیں گے لکم تم کو۔ یہاں پر جس بستی کا ذکر کیا جا رہا ہے اس کو بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے آخری زمانہ میں فتح کیا اور وہاں پر بڑی بدکاریاں کی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان پر وبا بھیجی اور 24,000 آدمی ہلاک کر دیے گئے۔ تو یہاں پر اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب تم اس بستی کو فتح کر لو تو تم یہاں پر جب داخل ہو اس کے دروازوں سے تو فاتحانہ طور پر شہر میں داخل ہونے لگو، تو دوسرے فاتحین کی طرح سرکش و مغرور ہو کر داخل نہ ہونا، بلکہ عجز و انکساری کے ساتھ داخل ہونا، اپنی مغفرت کی دعائیں مانگتے ہوئے۔ یہاں پر اس طرف اشارہ کیا گیا ہے، نغفر لکم ہم معاف کر دیں گے تم کو خطایاکم تمہاری خطائیں، و اور سنزید عنقریب ہم زیادہ دیں گے المحسنین نیکی کرنے والوں کو۔ فبدل الذین پھر بدل ڈالا ان لوگوں نے، ظالموں جنہوں نے ظلم کیا، قولاً اس بات کو، غیر الذی علاوہ اس بات کے، قیلہ جو کہی گئی، لہم ان سے، یعنی جو بات ان کو کہی گئی تھی اس کے برعکس انہوں نے کیا، تو کیا ہوا؟ فانزلنا پھر ہم نے نازل کیا، علی الذین جن لوگوں نے ظلموا ظلم کیا، رجزاً عذاب من السماء آسمان سے، بما اس وجہ سے جو کانو تھے وہ یفسقون سب نافرمانی کرتے، یعنی کہ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر آسمان سے عذاب نازل فرمایا کہ جو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی۔ وَإِذْ اور جب استسقا پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام نے لقومہ اپنی قوم کے لیے، فقلنا تو ہم نے کہا اضرب تو مار بعصاک اپنی لاٹھی کو، اپنے عصا کو، الحجرہ پتھر پر، فانفجرت تو پھوٹ پڑیں گے، منہ اس سے، اثنتا عشرہ 12، منہ اثنتا عشرتا اس سے 12، عیناً چشمے، قد تحقیق علمہ جان لیا، کل اناسن تمام لوگوں نے، مشربہم اپنے پینے کی جگہ کو، اپنے گھاٹ کو، کلو تم سب کھاؤ، وشربو اور تم سب پیو، من رزق اللہ اللہ تعالیٰ کی رزق سے، ولا اور نہ، تعثوا تم سب پھرو، فی الارض زمین میں، مفسدینہ سب فساد کرتے ہوئے۔ جب طیہ کے ریگستان میں بنی اسرائیل پیاس سے تڑپنے لگے تو موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں پانی کے لیے عرض کی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ فلاں پتھر پر اپنا عصا
مارو، اور موسیٰ علیہ السلام نے یوں ہی کیا اور اس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے اور پانی کی قلت دور ہو گئی۔ تو وہ چٹان اب تک جزیرہ نمائے سینا میں موجود ہے۔ یہاں پر بنی اسرائیل کے 12 قبائل کے لیے 12 چشموں کی تعداد بیان کی گئی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔